खाला तैयार हो गई, दोनों पहुंच गई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में और जाके बैठ गए। उनकी नजर माँ की और खाला की नजर मुस्तफा पर है, अब बच्चे की नजर माँ पर और खाला पर। कि ऐसा ना हो मजलिस बर्खास्त हो, महफिल खत्म हो, अब मेरी माँ मेरी खाला उठे और ये कहे कि ऐसा तुमको दोबारा नहीं जाना है। उसका दिल धक धक कर रहा है, क्या फैसला होना है, क्या नतीजा निकलना है, आखिर क्या हुक्म सादिर होगा, वो परेशान है। माँ बैठी है, खाला बैठी है, लोग महफिल खत्म हुई, लोग जाने लगे और खाला और माँ बैठी की बैठी रह गई। बच्चे ने धीरे से कहा मेरी माँ चला जाए, क्या ख्याल है, चला जाए। माँ ने कहा ख्याल तो बड़ा उम्दा है, अब चलने की न कहो, अब तुम भी बैठो। ऐ मेरे लाल, माँ राइतु अहसन सुअरा कत्तो, मैं कभी भी इतना हसीन सूरत कभी नहीं देखी जैसा हसीन बंदा ये है। और यकीन जानो ये झूठा नहीं, ये सच्चा बंदा, इसका हुस्न कह रहा है कि ये सच्चा है। किसी दानिश्वर ने कहा था कुरान ना आता ना आए, दलील नहीं आती ना आए, मेरे मुस्तफा का हुस्न ऐसा था कि जो देखता वो समझ जाता कि ये सच्चा रसूल है। मेरे रसूल के सच्चे होने के लिए उनका हुस्न ही काफी था, उनका हुस्न ही काफी था। इसीलिए हजरत मुहद्दिसे आज़म हिंदुस्तान के शहजादे हजरत शेखुल इस्लाम अल्लामा सैयद मदनी मियां ने कहा बड़े लतीफ है नाजुक से घर में रहते हैं, बड़े लतीफ है नाजुक से घर में रहते हैं, मेरे हुजूर मेरे चश्मे तर में रहते हैं, मेरे हुजूर मेरे चश्मे तर में रहते हैं, हमारे दिल में हमारे जिगर में रहते हैं, हमारे दिल में हमारे जिगर में रहते हैं। उन्हीं का घर है ये, वो अपने ही घर में रहते हैं, उन्हीं का घर है ये, वो अपने ही घर में रहते हैं। ये वाक़िया है लिबासे बशर भी धोखा है, ये वाक़िया है लिबासे बशर भी धोखा है, ये मौजज़ा है लिबासे बशर में रहते हैं, ये मौजज़ा है लिबासे बशर में रहते हैं। अरे मकाम उनका न फर्शे जमीन, मकाम उनका न फर्शे जमीन न अर्शे बरी, मकाम उनका न फर्शे जमीन न अर्शे बरी, वो अपने चाहने वालों के घर में रहते हैं, वो अपने चाहने वालों के घर में रहते हैं। मलाइका भी अकीदत से देखते हैं उन्हें, बेशक मलाइका भी अकीदत से देखते हैं उन्हें, जो खुश नसीब नबी के नगर में रहते हैं, जो खुश नसीब नबी के नगर में रहते हैं। हमारे यकीन वाले कहाँ से चले कहाँ पहुंचे। वाह, इस शेर को समझिएगा, धीरे से नहीं बहुत तेज से समझिएगा। यकीन वाले, ये शबे मेराज की बात है। आज लोग कहते हैं मेरे रसूल, चंद लम्हे में जंजीर हिलती रही, पानी बह रहा है, अब मेरे मुस्तफा गए और चले भी आए, है ऐसा। लेकिन जो शक वाले हैं कहते अगर ऐसा है मगर ऐसे कैसे हो गया, अगर मुस्तफा गए मगर इतनी जल्दी कैसे आ गए, यानी अगर मगर के चक्कर में रह गए। और यकीन वाले दारे उम्मे हानी से निकले, मस्जिद हराम पहुंचे, मस्जिद हराम से निकले, मस्जिद अक्सा पहुंचे, मस्जिद अक्सा से निकले, सातों आसमान को चीरते फाड़ते सिदरतुल मुंतहा पहुंचे, सिदरा के नशेमन से बर्क रफ्तारी के साथ मेरे मुस्तफा और आगे भी चले गए। उसी के मंजर कशी करते हैं। यकीन वाले कहां से चले और कहां पहुंचे, यकीन वाले कहां से चले कहां पहुंचे। और जो अहले शक हैं, जो अहले शक हैं अगर में मगर में रहते हैं, जो अहले शक हैं अगर में मगर में रहते हैं, खुदा के नूर को अपनी तरह समझते हैं, खुदा के नूर को। रसूल हमारी तरह है, रसूल हमारी तरह। वो थूक दे मौला अली की आंख में, अली की आंख अच्छी हो जाए, और तुम थूक दो अच्छी भली आंख में, अच्छी भली आंख भूत बंगला बन जाए। प्यारे तेरे जैसे कैसे रसूल,
रसूल थूक दे, लुआबे दहन पड़ जाए, खारा कुआं मीठा हो जाए, अब तू थूक दे तो पूरा पानी चौपट हो जाए। और कहता है रसूल हमारी तरह है। खुदा के नूर को अपनी तरह समझते हैं कि कौन लोग हैं किसके असर में रहते हैं, कि कौन लोग हैं किसके असर में रहते हैं। अरे रहे वो अपनों से गाफिल, अरे माअज़ल्लाह रहे मेरे रसूल अपनों से गाफिल, अपनों से गाफिल रहे। अरे माअज़ल्लाह खुशा नसीब हम उनकी नजर में रहते हैं, खुशा नसीब हम उनकी नजर में रहते हैं जो अख्तर उनके तसव्वुर में सुबह शाम करे, यानी उनकी याद में, जो अख्तर उनकी याद में सुबह शाम करे। कहीं भी रहे मगर नबी की नजर में रहते हैं, कहीं भी रहे मगर नबी की नजर में रहते हैं। अब उस बच्चे ने कहा माँ चला जाए, तो माँ ने कहा प्यारे मा राइतु अहसन सुअरा, मैं इतना हसीन सूरत तो देखी कभी नहीं थी। मैं तो अब तुमसे कहती हूँ मेरे लाल, जब जब तुम आना तब तब मुझे लेते हुए आना, जब जब आना मुझे लेते हुए आना। और तुम कलमा पढ़े कि नहीं पढ़े? उसने कहा मैं अभी नहीं पढ़ा, कहे साथ ही में कलमा भी पढ़े। देख ले कौन सी तलवार लग गई प्यारे, कौन सी तलवार मारी गई? नहीं तलवार नहीं, अब मैं आपको बताऊं, हातिम ताई को जानते हैं? हातिम ताई, हातिम ताई ये बादशाह गुजरा, बहुत सखी बादशाह गुजरा। हातिम ताई बहुत सखी बादशाह गुजरा जो मेरे रसूल की विलादत से पहले का है। 2-4 मिनट सब्र करिए, मत कीजिए, अभी मना करें ना। इसी चाय ने पूरा हिंदुस्तान तबाह किया, लेके चले आए। सही बात है, यही तो नुकसान किया। ये ना होता तो ये दिन ना देखना होता। ये बंदी हूँ बंदी, दुनिया के बंदी बिल्कुल इसी में चले आए हैं। प्यारे आप हंसिएगा नहीं फंसिएगा, कैसे हंसते रहिए फंसते रहिए। बात ये है हातिम ताई मेरे रसूल की विलादत से पहले का बड़ा सखी था। इसका एक बेटा एक बेटी, दोनों मेरे रसूल की नबूवत के वक्त थे, मौजूद थे। हातिम ताई के बेटे ने, मैं बता दूं बीच में, हातिम ताई की सहावत तो अपनी जगह है, सारी दुनिया मानती है। तो हातिम ताई के बेटे ने एक दिन इमाम मौला हुसैन से या मौला हसन से कहा मेरा बाप तो बड़ा सखी था कि मेरे बाप के घर में कई दरवाजे थे, मेरे बाप के घर में, हातिम ताई के बेटे ने कहा मेरे बाप के घर में कई दरवाजे थे और हर दरवाजे पे फकीर खड़े रहते थे। मेरा बाप हर फकीर को देता था, मेरा बाप हर फकीर को देता था। और ऐसा भी होता था जो फकीर पहले दरवाजे पे मांगता था वही 7 दरवाजों पे मांगता चला जाता। मेरा बाप हर बार देता, ये भी न पूछता तुमको तो मैं दे चुका हूँ फिर कहाँ चले गए। इतना सखी था, इतना सखी था कि सब दरवाजे पे वो देता रहता था, अगर वही बंदा सब दरवाजे पे आ जाए। मौला हसन या मौला हुसैन चुपचाप सुनते रहे। उसके बाद ऐसा बोले कि उसका मुंह ही बंद हो गया। तुम्हारे बाप का कारनामा ऐसा है कि हर दरवाजे पे देते थे, तुम्हारे बाप हर दरवाजे पे देते थे। अरे मेरे बाप का भी सुन लो, मेरे नाने का भी सुन लो। मेरा नाना ऐसा सखी है, ऐसा सखी है कि एक ही दरवाजे पे इतना दे देता है, दूसरे दरवाजे पे जाने की जरूरत नहीं। तुम्हारा बाप तो 7 दरवाजा दौड़वा देता था, मेरा नाना तो इतना दे देता है एक ही दरवाजे पे कि दोबारा दरवाजा जाने की जरूरत ही नहीं। मुख्तारे कुल है, जिसको जो चाहे अता कर दे, अमा भरी जन्नत से कर दे, जमीन को आसमान कर दे, सूर्य को सारा कर दे। वो हमारे नबी, मेरे मुस्तफा की बारगाह में हातिम ताई की बेटी एक जंग में कैद की गई। मैं आपको अखलाक बता रहा हूँ कि अखलाक कैरेक्टर मेरे मुस्तफा का था। इस्लाम फैला कैसे, तलवार से या किरदार से, वो मैं बताना चाह रहा हूँ। हातिम ताई की बेटी कैद की गई, जंग में कैद की गई। सहाबा ले आए और ला करके उनको मस्जिद नबी शरीफ के करीब बांध दिए। मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाम को
ہر بندی کے پاس سے، دیوبندی کے پاس نہیں، بندی کے پاس سے، ہر بندی جتنے بندھن میں رہتے تھے، جتنے قیدی رہتے تھے، ہر قیدی کے پاس جاتے تھے، دیکھتے تھے، ملاحظہ کرتے تھے۔ یہ بھی میرے مصطفیٰ کا رحم دلی ہے پیارے، کہ دشمن بدھا ہے لیکن میرے مصطفیٰ دیکھنے جا رہے ہیں۔ اتفاق سے حاتم طائی کی بیٹی بدھی ہوئی تھی، میرے مصطفیٰ پہنچے، ان کا ہاتھ جکڑا ہوا، ظاہر سی بات ہے حاتم طائی کی بیٹی ہے، نازک ہے، کومل ہے، بڑے باپ کی بیٹی ہے، اب بدھی ہوئی ہے، مجبور ہے۔ میرے مصطفیٰ کو پتا چلا یہ حاتم طائی کی بیٹی ہے، میرے مصطفیٰ کھڑے ہو گئے، سر پہ دوپٹہ نہیں، سر پہ دوپٹہ نہیں، میرے مصطفیٰ اپنی چادر مبارک صحابہ سے کہتے اس کو اڑا دو، اس کے سر پہ ڈال دو، بیٹی کسی کی ہو بیٹی بیٹی ہوتی ہے، بیٹی کسی کو ہو بیٹی بیٹی ہوتی ہے، سر پہ دوپٹہ ڈال دو۔ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چادر دے دیے، صحابہ کہتے یا رسول اللہ آپ اپنی چادر کیوں دے رہے ہیں؟ ارے آپ کی چادر وہ چادر ہے جس کے تعلق سے اللہ کہتا یا ایھا المزمل، اے چادر اوڑھنے والے، اور وہ چادر ہے جس میں قرآن اترتا ہے، وہ چادر آپ ایک کافرہ کے سر پہ ڈال رہے ہیں۔ یا رسول اللہ میں اپنی چادر ڈال دیتا ہوں۔ میرے مصطفیٰ نے کہا نہیں، چادر تو یہی ڈلے گی، یہی ڈالی جائے گی۔ اچھا حاتم طائی کی بیٹی ایک دم جوش میں تھی، لیکن یہ جملہ سن کر کے تھوڑا سا نرم ہوئی۔ میرے مصطفیٰ کہتے ہیں اس کے بندھن کو ہلکا سے ڈھیلا کر دو، بندھن ڈھیلا کیا گیا۔ میرے مصطفیٰ کو وہ تیور سے دیکھ رہی، میرے مصطفیٰ کہتے ہیں کچھ کہنا چاہتی ہو؟ کیا چاہتی ہو؟ تو حاتم طائی کی بیٹی نے کہا مجھے آزاد کر دو، ارے میرے بھائی کی غلطی تھی، میرے بھائی کو پکڑتے، تم مجھے کیوں پکڑ لیے؟ مجھے آزاد کر دو۔ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آزاد کر دیا۔ حاتم طائی کی بیٹی جب گئی اپنے قبیلے میں، اب ان کا بھائی جانی دشمن تھا میرے مصطفیٰ، بھاگتا پھر رہا تھا۔ جب بہن سے ملاقات ہوئی تو بڑا حیران ہوا، ارے محمد کے لوگ تم کو زندہ چھوڑ دیے، ہم تو سمجھے تم مر گئی ہوگی۔ نہیں، محمد کو جیسا تم سوچ رہے ہو ایسا محمد نہیں ہے، محمد ایسا نہیں جیسا تم سوچ رہے ہو۔ اے میرے بھائی میں تم سے کہتی ہوں کہ جاؤ تم بھی ایک بار زیارت کر کے چلے آؤ۔ تو حاتم طائی کے بیٹے نے کہا نہیں میں جاؤں گا تو لوگ مجھے زندہ نہیں چھوڑیں گے، مار ڈالیں گے۔ تو بہن نے کہا نہیں میں ضمانت دیتا ہوں محمد کے لوگ تم کو نہیں ماریں گے، تم جاؤ ایک بار۔ حاتم طائی کے بیٹے آئے، اتفاق دیکھے مسجد نبوی شریف میں میرے مصطفیٰ موجود ہے، صحابہ کا جھرمٹ ہے، اسی بیچ حضرت وہ صحابی جو حاتم طائی کے بیٹے وہ آ گئے۔ میرے مصطفیٰ کی نظر جیسے پڑی حاتم طائی کے بیٹے پر، کھڑے ہو گئے اور صحابہ سے کہتے ہیں سب بات کل ہوگی، اب جانے دوں گے، مہمان آئے ہوئے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ دشمنوں کے ساتھ رویہ کیسا میرے مصطفیٰ کا۔ حاتم طائی کے بیٹے کا ہاتھ پکڑ کے میرے مصطفیٰ گھر کی طرف چلے۔ اب لوگ صحابہ حیران، یا اللہ میرے مصطفیٰ کبھی کسی کو گھر پہ لے کے جاتے نہیں تھے، اب گھر پہ اس لیے نہیں لے کے جاتے تھے کہ گھر اتنا چھوٹا تھا کہ اگر کھڑے ہوتے تو سر مبارک چھت سے لگ جائے، اچھا ایسا نہیں آج سے تھی بلکہ وہ کھجور کی چھالے تھے اتنا، اور لمبائی چوڑائی میں 7 بائی 7 سمجھیے، اتنا چھوٹا مکان کہ حضرت سیدہ عائشہ رات میں جب سوتی رہتی تھی اور میرے مصطفیٰ نماز پڑھتے تھے تو سجدے میں جانے کے لیے سیدہ عائشہ کا پیر ہٹاتے تب سجدے میں جاتے، اتنی تنگ جگہ تھی، اتنا چھوٹا مکان تھا میرے مصطفیٰ۔ حاتم طائی کے بیٹے کو لے کر کے جانے لگے، اب جاتے جاتے اچانک راستے ہی میں ایک بوڑھی مائی مل گئی، عورت خاتون بوڑھی مل گئی، کہ یا اللہ کے رسول مجھے آپ سے کچھ کام ہے۔ میرے مصطفیٰ کہتے ہیں کہ کہیے کیا ہے؟ تو مائی نے دیکھا کہ ساتھ میں کوئی مہمان ہے،
تو خاتون نے کہا ایسا ہے یا رسول اللہ میں بعد میں مل لوں گی، آپ کے ساتھ مہمان ہے میں بعد میں مل لوں گی، اتنا اہم کام بھی نہیں ہے۔ تو میرے مصطفیٰ کہتے ہیں نہیں، جو کام ہے آپ بتا دیجئے، میں بعد میں پھر سن لوں گا، لیکن ابھی آپ پھر بتا دیجئے، ابھی آپ بتا دیجئے۔ اب خاتون ہو، اب کب بتیائے ایسا ہو سکتا نہیں، خاتون بتیاتی بھی بہت زیادہ ہے، انہی کی آواز آتی ہے، اب 2 منٹ کی بات آدھا گھنٹہ میں کرتی ہے۔ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے خاتون ہے، وہ بھی بوڑھی ہو، تب تو اور اس ساس کی بات، وہ بھاوج کی بات، وہ بہو کی بات، آما جھاما کی بات لے کے چلتی رہتی ہے۔ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاتون کی بات سن رہے ہیں، سر جھکا کے سن رہے ہیں، دھوپ تھی، میرے مصطفیٰ اس بوڑھی خاتون کو سائے میں کر کے خود دھوپ میں کھڑے ہو کے اس کی بات سن رہے ہیں۔ اب یہ جب داستان پوری سن لیے، پوری داستان سن لیے، اب اللہ کے رسول حاتم طائی کے بیٹے سے کہتے چلا جائے۔ حاتم طائی کے بیٹے کا دل وہی بدل گیا تھا، دنیا وہی بدل گئی تھی، کہنے لگے یا اللہ کے رسول، آپ کے کیریکٹر کو دیکھ کے، آپ کے کردار کو دیکھ کے، آپ کے اعمال کو دیکھ کے میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہو، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہو، ورنہ کون ایسا کرتا ہے، کون ایسا کرتا ہے کہ دشمن کو ایسے بخش دیتا ہے اور دشمن کو گھر میں لے جاتا ہے اور دشمن کی اتنی عزت کر دیتا ہے۔ تو پیارے، کہنے کا مطلب یہ ہے، میرے مصطفیٰ کی بارگاہ، میرے مصطفیٰ کی بارگاہ جب کوئی بھی آیا ہے، چاہے وہ دشمن ہو یا کوئی اپنا ہو، میرے مصطفیٰ سب کو نوازے گا۔ یہی بات تھی، یہی بات تھی جس کی وجہ سے لوگ دامن اسلام میں سمٹتے جاتے تھے، دامن اسلام میں آتے جاتے تھے۔ پیارے، ہم اور آپ اپنے اعمال کی اصلاح کر لیں۔ آخری بات میں کرنے لگا ہوں کہ ہم اور آپ صحیح بننا چاہتے تو بن سکتے ہیں، اگر سدھرنا چاہے تو سدھر نہیں سکتے۔ بگڑنے میں ٹائم نہیں لگتا، سدھرنے میں بہت ٹائم لگاتے ہیں۔ کل سے نماز پڑھیں گے، پرسوں سے نماز پڑھیں گے، ہمیں رمضان آ رہا ہے رمضان سے پڑھنے لگیں گے، نہیں پیارے۔ کل کس نے دیکھا، پرسوں کس نے دیکھا، زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے ہوئے، نامور بے نشاں کیسے کیسے، جب سے بنی ہے دنیا لاکھوں کروڑوں آئے، باقی رہا نہ کوئی مٹی میں سب سمائے۔ یہ عالی شان بنگلے کچھ کام کے نہیں ہے، مخمل پہ سونے والے مٹی میں سو رہے ہیں، شاہ و گدا یہاں سب ایک ہو رہے ہیں، دونوں سوئے برابر، یہ موت کا اثر ہے۔ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا اور اپنے اعمال کی اصلاح کرنا یہ بہت ضروری ہے، اور اعمال کی اصلاح بہت طریقے سے ہو سکتی ہے۔ بندہ بنتے بنتے بن سکتا ہے، ضروری نہیں ایک ہی دن میں بندہ حاجی صاحب ہو جائے، ایک ہی دن میں پکا نمازی ہو جائے، ایک ہی دن میں تسبیح لے کے چلنے لگے، نہیں، دھیرے دھیرے بندہ بنتا ہے۔ میں آپ کو ایک مثال دے کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ امام اہل سنت سیدی سرکار اعلیٰ حضرت شاہ امام محمد رضا خان اپنی کتاب الملفوظ میں ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک بادشاہ، ان کا نام سب جانتے ہیں، ہم سے زیادہ تو وہ لوگ جانتے ہیں، جن کا نام محی الدین عالمگیر اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ، ان کا نام سب جانتے ہیں، ہم سے زیادہ وہ جانتے ہیں، اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ۔ اچھا، ان کو لوگ غلط مشہور کر رہے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ یہ اپنے زمانہ خلافت میں جب ان کی حکومت تھی، دار المدینہ پہ بالکل پابندی، عیاشی پہ بالکل پابندی، تو اسی لیے ان کو ظالم بادشاہ قرار دیا گیا، غیر ان کو ظالم کہتا ہے، لیکن ہم اور آپ ان کو حاکم کہتے ہیں، عادل حاکم کہتے ہیں۔ حضرت اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ بتا کے میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں کہ حضرت اورنگزیب ولیوں سے محبت کرنے والے، علم دوست بادشاہ، حافظ اورنگزیب، عالم اورنگزیب، مجدد اورنگزیب، علامہ اورنگزیب، مفتی اورنگزیب، صرف بادشاہ ہی نہیں تھے، حافظ بھی تھے، عالم بھی تھے، اچھے مفتی بھی تھے۔ امام اہل سنت نے ان کو مجدد تک لکھا ہے، یہ مجدد بھی تھے۔ ایک بار یہ کہیں جنگ میں جا رہے تھے، اتفاق ایسا، جنگ میں جا رہے تھے، اتفاق ایسا کہ راستے میں بھیڑ تھی اور پہاڑ تھا، اب پہاڑ پہ بھیڑ جا رہی ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں، اورنگزیب ایک دن بادشاہ تھے، اپنے دربار میں بیٹھے تھے، ایک
بندہ آیا بہروپیہ، بندہ آیا بہروپیہ، بہروپیہ جانتے ہیں وہ جو کبھی لنگور، بہروپیہ بن کے ایک بندہ آیا، کہا ہے اورنگزیب میں بہروپیہ ہوں، کلاکار ہوں، اور میں آپ کو دھوکہ دینا چاہتا ہوں۔ منہ پہ جا کے کہہ رہا ہے اے اورنگزیب میں آپ کو دھوکہ دینا چاہتا ہوں، میں اپنی کلاکاری دکھانا چاہتا ہوں۔ اورنگزیب نے کہا پیارے تم کلاکار ہو تو ٹھیک ہے، لیکن مجھے دھوکہ نہیں دے سکتے، مجھے دھوکہ نہیں دے سکتے۔ اس نے کہا کلاکار ہوں، کلاکاری دکھانے تو دیجئے، فنکار ہوں، فن تو دکھانے دیجئے، جوہر تو دکھانے دیجئے۔ اورنگزیب نے کہا چلو ٹھیک ہے دکھا لینا۔ وہ بندہ گیا، کچھ دنوں کے بعد، آخری بات ہے توجہ سے سنیے گا اور سمجھ میں آنے والی بات ہے کہ وہ بہروپیہ کچھ دنوں کے بعد اعلان ہوا حکومت کی طرف سے حکیم چاہیے، حکیم ڈاکٹر حکیم چاہیے، تو بڑے بڑے حکیم آنے لگے۔ بہروپیہ سنا وہ بھی تھا کہ حکیم کی طلب ہے، بادشاہ اورنگزیب نے بلایا ہے، تو وہ بہروپیہ بھی جبہ کبا لادا پانا اور دو چانٹھی دوا کی پڑیا لیا اور چلا گیا بادشاہ کے بارگاہ میں حکیم بن کے، اور اپنا بھی نام لکھوا دیا حکیم فلانے، حکیم فلانے۔ اب اورنگزیب ہر حکیم سے ملاقات کر رہے ہیں، ہر کسی کو کچھ نہ کچھ دے رہے ہیں۔ اور جب بہروپیہ کی باری آئی، حکیم بن کے آیا تھا، سوچا اورنگزیب کو تو میں دھوکہ دے رہا ہوں۔ جب آیا اورنگزیب نے سب کو تو کچھ نہ کچھ دیا، اس کو بہت کچھ دیا۔ کہا پیارے یہ اتنے دن تم فنکاری کرنے میں جو محنت کیے ہو اس کی اجرت الگ سے لے لو، اور جو میں سب کو دیا ہوں وہ بھی لے لو۔ میں تم کو پہچان گیا ہوں، تم کوئی حکیم نہیں، تم بہروپیہ ہو، تم حکیم نہیں ہو، بہروپیہ ہو، میں پہچان گیا ہوں، یہ اکھنڈ بھارت کا بادشاہ ہوں، مجھے کیا دھوکہ دے گا۔ گیا، کہا بادشاہ میں پھر آؤں گا، دلیری سے کہہ رہا، غیرت سے کہہ رہا بادشاہ میں پھر آؤں گا آپ کے پاس۔ ایک دن ایسا ہوا سینا کی بھرتی ہونے لگی، فوج کی بھرتی ہونے لگی، لوگ آنے لگے، وہ بھی گیا جم وم کیا جیسے کرنا رہا، لباس وباس بدلا اور سینا کی شکل بنا لیا اور آ گیا۔ اب بادشاہ اورنگزیب سب کو دیکھنے لگے، دیکھ کر کے سب کو کچھ نہ کچھ نواز رہے تھے۔ جب اس کی باری آئی پھر وہی حال، اورنگزیب نے سب کو کچھ دیا، اس کو بہت کچھ دیا۔ کہا تم سینا بہنا کچھ نہیں ہو، ڈپلیکیٹ کے انسان، تم بہروپیہ ہو، میں تم کو پہچان گیا ہوں۔ وہ پھر چلا گیا، کہا اورنگزیب میں پھر آؤں گا۔ اعلان ہوا کہ ایسا ہے پورے علاقے میں، پورے شہر میں ہر جگہ ایک ایک قاضی رکھے جائیں گے، اور قاضی عالم مفتی رکھے جائیں گے، مفتیوں کو بلایا جائے، مفتیوں کو بلایا جائے۔ بڑے بڑے مفتی، بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ آ رہے ہیں، یہ بھی دستار باندھا، امامہ باندھا، جبہ ڈالا، چلا آیا مفتی صاحب بن کے آیا۔ اورنگزیب کے ساتھ میں سب کرسیاں لگی ہوئی ہیں، سب حضرت بیٹھے ہوئے، یہ بھی جو بیٹھا ہوا ہے۔ اورنگزیب اٹھ کر کے سب سے ملے، سب کو دے رہے ہیں، اور جب اس کے پاس پہنچے سمجھ گئے کہ مفتی صاحب نہیں ہے، یہ مفتی صاحب نہیں، کوئی اور صاحب ہے۔ اس کو کچھ اور دیے اور کہے کہ پیارے تو مجھے دھوکہ نہیں دے سکتا، تجھے میں پہچان گیا، تو بہروپیہ، اب مت محنت کر، مجھے نہیں دھوکہ دے پائے گا۔ اس نے کہا اورنگزیب بڑی محنت کیا ہوں، بڑی محنت کیا ہوں، ایک موقع اور دے دو، لاسٹ چانس دے دو، ایک موقع دے دو، بس اس کے بعد میں محنت بند کر دوں گا۔ کہے ٹھیک دیکھ لو، ایک موقع اور دے دیتا ہوں۔ اب ایک دو مہینہ بعد نہیں، سال دو سال بعد نہیں، تقریباً 6 سال گزر کے وہ آیا ہی نہیں۔ اورنگزیب کے ذہن سے بھی نکل گیا، وہ بندہ مر گیا، ذہن سے بھی نکل گیا، بہروپیہ بھی کوئی میرے پاس آ رہا تھا، کوئی بندہ بار بار آئے تو آپ کے ذہن میں رہتا ہے ہو سکتا وہ ہو سکتا وہ ایسا۔ اب بہت زمانہ گزر جائے، اب اچانک کورونا وائرس آ جائے، سمجھ میں آ جائے گا کورونا ہے، تو ایسے تو کئی سال بعد اورنگزیب کہیں جنگ پہ جا رہے، دیکھے بھیڑ ہے اور پہاڑ پر بھیڑ جا رہی آ رہی، لوگ جا رہے آ رہے۔ تارا گڑھ گئے کہ نہیں آپ لوگ؟ وہاں بھیڑ جاتی رہتی آتی رہتی، حاجی ملک پہ لوگ جاتے رہتے آتے رہتے،
तो औरंगजेब ने देखा पहाड़ है और लोग जा रहे आ रहे। औरंगजेब ने कहा यार क्या है, पता चला अल्लाह का कोई वली है, मजार है, अल्लाह का वली है, मजार है। हजरत औरंगजेब ने कहा यार जाना तो हम लोग को जंग में है, लेकिन ऐसा क्यों ना करें कि चले दुआ ही ले ले अल्लाह वाले की, अल्लाह वाले की दुआ ले ले, चलो ऐसा करो दुआ ले लिया जाए। हजरत औरंगजेब अपने पूरे फौजों के साथ ऊपर चले गए। ऊपर गए और एकदम बिल्कुल गुफे के दरवाजे पे पहुंच गए। अब अंदर जाने लगे, बादशाह थे, उनको कौन रोक सकता है, अंदर जाने लगे। एक खादिम खड़ा हो गया, कहा कौन हो तुम? कहे मुझे औरंगजेब कहते हैं, मैं बादशाह हूँ। अरे बादशाह हो गए, अपने दरवाजे को हो गए, यहाँ थोड़ी, ये अल्लाह का नेक बंदा है, यहाँ नंबर से आना है तुम्हें, यहाँ हर किसी को नंबर से आना है, लाइन लगी हुई, सब पागल नहीं, लाइन में लग के आओ। औरंगजेब ने कहा ठीक, लाइन में लग गए। सोच लीजिए अखंड भारत का सुल्तान लाइन में लग गया, सब फौजी लग गए लाइन में। अब घंटा 2 घंटा बाद धूप में एकदम पसीना पसीना सराबोर हो करके अब हजरत की बारगाह में पहुंचे। गए, हजरत सर झुका के बैठे हैं। हजरत औरंगजेब गए, दस्त बोसी किए, कदम बोसी किए, दुआ लिए। कहे बेटा कैसे आना हुआ? हजरत ने कहा बेटा कैसे आना हुआ? औरंगजेब ने कहा हजरत जा रहे हैं किसी जंग के लिए, दुआ फरमा दे। कहा बेटा जाओ तुम कामयाब रहोगे, बेटा मोटा कुल बनाया, जाओ कामयाब रहोगे। कहे हजरत कुछ नसीहत भी कर दीजिए, कुछ नसीहत भी कर दीजिए। तो हजरत ने नसीहत किया, बेटा तुम किसी पर जुल्म न करना, इंसाफ के साथ तुम सल्तनत करना, तुमको अल्लाह ताला बहुत दिन तक जिंदा रखेगा, बहुत दिन तक तुमको हुक्मरानी देगा। और हुआ भी यही, 50 साल तक हुक्मरानी हुई है। अकेले औरंगजेब की हुक्मरानी पूरे हिंदुस्तान 50 साल तक रही है। 49 साल 6 माह कुछ दिन तक हुक्मरानी रही है आलमगीर औरंगजेब। कहा कि किसी पर जुल्म नहीं करना। हजरत औरंगजेब कहे ठीक हजरत। फिर दस्तबोसी किए, दस्तबोसी करके कुछ नजराना वो बोरिया के नीचे रख के अत्तहियात के तरीके से बैठे थे बेचारे, ऐसे हाथ बांध के वापस होने लगे उल्टे पांव। जब वापस गार के पास पहुंच गए, अब बंदा बोरिया झाड़ के खड़ा हो गया। अब खड़ा हुआ, कहा हजरत बादशाह आलम बना वापस आइए, मैं हजरत हुजूर नहीं, मैं अल्लाह का कोई वली नहीं, मैं तो वही बहरूपिया हूँ। आप धोखा दे दिए ना, आपको चकमा पढ़ा दिया, हुआ ना आपका काम। औरंगजेब ने कहा अल्लाह ताला तेरा भला करे, अल्लाह के नेक बंदे, बड़ी मेहनत कर दिया रे, इतनी मेहनत किया, आज यकीन जानो तुम मुझे धोखा देने में कामयाब हुआ। चलो अच्छा क्या मांगते हो? बहुत मेहनत किए, कई बार तुम देख आए, जौहर दिखाए, लेकिन कामयाब नहीं हुए, आज हो गए हो, बताओ क्या चाहिए तुम्हें? बंदे ने कहा अरे आलमगीर, आपके सर पे जो ताज है उसमें हीरा लगा है, वो बहुत महंगा है, वही हीरा दे दीजिए, बहुत मेहनत किया हूं मैं, वही हीरा दे दीजिए। औरंगजेब ने कहा कि अरे तुम हीरा क्या कह रहे हो, तुम पूरे ताज वाला काम किए, इतनी सफाई से तुम धोखा दिए हो, ये पूरा ताज लो, तुम्हारे कदमों पे मैं रख रहा हूँ, और ये तो मैं तुम मांग रहे हो, तुम्हारे मांगने की वजह से दे रहा हूँ, और मैं जंग से जब वापस आऊंगा तो दरबार में आना, मैं और कुछ दूंगा, और कुछ दूंगा, बहुत बड़े फनकार हो तुम, और तुमको मैं अपने खास लोगों में रखूंगा, तुम आना। इतना कह के औरंगजेब निकलने लगे, जब अब वो तेवर बदल के बोला आलमगीर रुक जाओ, आलमगीर रुक जाओ। औरंगजेब खड़े हो गए, तेवर बदला हुआ, अंदाज बदला हुआ। कहे क्या है? कहा कि ये ताज उठाओ, लेके जाओ, मुझे ताज नहीं चाहिए, मुझे ताज नहीं चाहिए। औरंगजेब ने कहा तुम्हें ताज नहीं चाहिए? अबे इसी ताज के लिए, इसी हीरे के लिए इतने दिन तक के तू क्या क्या नहीं किया है, आज जब मिल गया है आज कहना नहीं चाहिए। तवज्जो, उस बंदे ने कहा ऐ आलमगीर, मेरी आंख खुल गई है, मेरी आंख खुल गई है, मैं अल्लाह का झूठा मूठा का वली बना हूं, झूठा मूठा का वली बना हूं, तो अल्लाह ने ऐसा दिन दिखाया, तुझ जैसे अजीम बादशाह का ताज मेरे कदमों में आ गया है।
اگر میں اللہ کا سچا ولی بن جاؤں گا تو اللہ کتنی عزت دے گا. میں جھوٹ موٹ کا ولی بنا تو تجھ جیسے پرہیزگار بادشاہ کا تاج میرے قدموں میں آ گیا ہے. میں اگر اللہ کا سچا ولی بن جاؤں گا تو مجھے اللہ کتنی عزتیں دے گا, کتنی عزتیں دے گا. اے اورنگزیب تاج لے جاؤ, میری آنکھیں کھل گئی. میں اب اللہ کا جھوٹا ولی نہیں, میں اللہ کا سچا بندہ بن کے دکھاؤں گا, سچا بندہ بن کے دکھاؤں گا. پیارے اللہ تعالیٰ کے بندے, من تشبہ بقوم فہو منہم, جو جس قوم سے مشابہت اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسی میں سے اس کو کر دیتا. یہ شادی خانہ آبادی کے تعلق سے جو محفل ہے, شادی وادی میں جو خراب باتیں ہیں سب جانتے ہیں کہ جو خراب ہے, اور جو اچھی باتیں وہ بھی سب جانتے ہیں. آپ کو نہیں معلوم نماز پڑھنی چاہیے, سب جانتے نماز پڑھنی چاہیے, نہیں پڑھتے. سب جانتے روزہ رکھنا چاہیے لیکن نہیں رکھتے. تو وہی نماز, وہی روزہ, وہی ہم سے لوگ شکایت کرتے ہیں. ہم تو پیارے نماز سننے آئے تھے, ہم تو روزہ سننے آئے تھے, ہم تو حج کے بارے میں سننے آتے ہیں. ہم کہیں پیارے نماز کے بارے میں سب جانتے ہیں, روزے کے بارے میں سب جانتے ہیں, لیکن رسول کی سیرت کے بارے میں ہر بندہ نہیں جانتا. رسول کی سیرت سنا کرو, رسول کی سیرت سنایا کرو. محمد کا در چھوڑ کر جانے والوں ہوا نہ گزارا تو پھر کیا کرو گے. محمد کا در چھوڑ کر جانے والوں ہوا نہ گزارا تو پھر کیا کرو گے. ہمیں کیا, چلو تم خدا ہی کو مانو. ہمیں کیا, چلو تم خدا ہی کو مانو. خدا ہی نہ مانا تو پھر کیا کرو گے. خدا ہی نہ مانا تو پھر کیا کرو گے. پیارے ہم اور آپ اچھے کام جو ہے, میرا دل بتاتا ہے یہ اچھا کام ہے تو دل کی مانتے ہوئے اچھا کام کریں, اور جو برا کام ہے دل فوراً کہتا ہے یہ برا کام ہے. چوری کرتا ہے بندہ, اس کو بتاتا ہے اس کا دل کی یہ چوری ہے, اچھی بات نہیں, لیکن وہ کرتا ہے. تو پیارے تمہارا دل خود مفتی ہے, تمہارے اندر ایک مفتی بیٹھا ہے, وہ خود فتوا دیتا ہے یہ صحیح ہے یہ غلط ہے. جو مفتی تمہارا فتوا دے, جو صحیح کہے تم صحیح جانو, جو برا کہے تم برا جانو, اسی پہ عمل کرو. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہمیشہ مدحت خیر النام میں گزرے, دعا ہے عمر درود و سلام میں گزرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کھڑے ہوئے سلام.